هذا وقت ملك ہوئے برادر اعجاز کو میں تذکرہ کرتا ہوں کہ آپ آئے اور اپنی غلطی قصدی سے آج کا ایام اتار پیش کریں فجر اللہ سرنا بچا ہوا تھا میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے برادر لقب اور ان کے ساتھی کو دیش پر مدعو کرتا ہوں کہ آپ آئے اور اپنا ترانہ پیش کرے ان کے استقبال میں با آواز بلند کریم صلاۃ پڑھیے محمد علیہ وسلم علي خامنائي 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 انکار ہے در علی خامنائی ہے کردار حسن علی خامنائی ہے انکار ہے در علی خامنائی ہے کردار حسن علی خامنائی زمانے میں گمسان کرم پڑا ہے وہ میدان حق میں سر بزم رہ بر سر راز مبازی
برادر لقاء ان کے ساتھ ہی پروگرام کا ابھی کرنا پیش کر رہے تھے ڈی جی حضرات